رگ میں بھی لہو ہے، کاٹے کی رگ میں بھی ہے لہو سب لذار کا، اور پڑا ہوا ہے وہ بھی نسیم بہار کا، وہ جو موج دشت میں ہے وہی لال زار میں، اور جو رد سراب میں ہے وہی جو یار میں، اور جو شے ہے برگ گل میں وہی نو کے خار میں، اور تفریق نارواں ہے خزاں اور بہار میں، وضح روش میں فرق صحیح جان ایک ہے، اور تیور جدا جدا ہے مگر آن ایک ہے، کہتے ہیں زرد کنج بسر کریو بکا، ہم پر بھی ہے ایک روز غضب کا نکھار سا، او اپنے حسار وقت میں اس طرح تھی سبا، گھونگھٹ میں سر روز کا جیسے جھکا ہوا، او کیا بات پوچھتے ہو اس نے دیار کی، آئی سی کل ادھر سے بھی سواری بہار کی، اور کوثر کوثر ہی میں نہیں ہے سفینے رما دما، اور دریائے سم میں بھی ہیں بہاروں کی کشتیاں، اور ساگر ہی میں نہیں ہے مسافت کے گلستان، اور ہندا کے جسم پر بھی تشویش پر نیا، گل ہی نہیں یہ نور نظر ماوتین کا، خاشاک نے بھی دودھ پیا ہے زمین کا، چھٹ گیا اور خوشبو مصطفیٰ سے مہکنے لگی فضا، اور دیکھا کہ آ رہا ہے خدا بند کربلا، اور دشت خزاں میں رنگ بہارا لیے ہوئے، اور زہرا کے مے دشوں کا گلستہ لیے ہوئے، اور بنت علی کی شول زبانی لیے ہوئے، اور عباس کے لہو کی روانی لیے ہوئے، اور اکبر کی نار سید جوانی لیے ہوئے، اور اصغر کی پیاس تیر کا پانی لیے ہوئے، اور اشکوں پہ زلف سر کا سایہ کیے ہوئے، الفاظ میں رسول کی خوشبو لیے ہوئے، ہاں مجھ باد گردش دوراں کیا گیا، اور معمار ثانیِ حرم دین مصطفیٰ، تعظیم کے لیے وہ اٹھی روح کربلا، اور بامِ آسمان سے آنے لگی صدا، عرش بری سے باد بہاری قریب ہے، اے قدوسیو اٹھو کی سواری قریب ہے، خونِ حسین خاک کو دیکھو وہ بہہ گیا، وہ اسلام کی لگوں میں لہو دوڑنے لگا، اور صلی علی کی دھوم مچاؤ ملائکہ، اے عرش دیکھ فرش کا اعداد اور تھا، اور غازی پلا چکا ہے لہو ماں تین کو، اے آسماں کی گود میں لے لے زمین کو، کس کر کلائے فقر و مبہات اے خلیل، اٹھ مقدمے خدیو شہیدان کو جبرئیل،